آج کی یہ دینی محفل ہماری زکوٰۃ سے متعلق ہے. اس میں ہم زکوٰۃ سے متعلق سوالات کے جواب دیں گے اور ہم شیخ سے زکوٰۃ کے متعلق بہت سارے سوالات کریں گے جن سے آپ استفادہ کریں. آئیے ہم پہلا سوال کرتے ہیں شیخ صفات صاحب سے کہ شیخ زکوٰۃ کے متعلق پہلا سوال ہے کہ زکوٰۃ کیا ہے؟ بسم اللہ والصلاۃ والسلام علی رسول اللہ و بعد. محترم بھائیو، اصل میں زکوٰۃ یہ عربی لفظ ہے جس کا معنی ہوتا ہے تزکیہ اور پاکیزگی، اور اسلامی اصطلاح میں زکوٰۃ مخصوص مال کے مخصوص حصے کو کہتے ہیں جو مخصوص لوگوں کو دیا جاتا ہے. اور زکوٰۃ کو زکوٰۃ اس لیے کہتے ہیں کہ اس کی وجہ سے عجیب طریقے سے ہمارے دل کی پاکیزگی ہوتی ہے، ہمارا مال بھی پاک ہوتا ہے. شیخ، دوسرا سوال ہمارا ہے، زکوٰۃ کیوں نکالی جاتی ہے؟ اس کے کیا وجوہ ہیں، اس کے کیا محاسن ہیں، اور زکوٰۃ جو ہم نکالتے ہیں فوائد کے ساتھ ذرا روشنی ڈالیے. جی، زکوٰۃ کو اگر ہمیں سمجھنا ہے تو ہمیں یہ بھی جاننا ہوگا کہ دنیا کے ہر کونے میں، دنیا کا کوئی ایسا خطہ نہیں ہے جہاں پر مالدار اور غریب دونوں کا وجود نہ پایا جاتا ہو. دنیا نے غریبوں کے ساتھ کیسا معاملہ ہو تو عجیب عجیب سسٹم اپنایا. روس میں ایک سسٹم آیا تھا جس کو ہم کہتے ہیں اشتراکی نظام. اس اشتراکی نظام نے یہ دعویٰ کیا کہ جو کچھ بھی لوگ کما رہے ہیں، کمائی حکومت کی ملکیت ہونی چاہیے اور حکومت ہی سارے لوگوں میں برابر برابر تقسیم کرنے کی ذمہ دار ہوگی. بات بہت اچھی تھی لیکن یہ منطق کے خلاف نظام تھا جس کی وجہ سے روس میں یہ نظام اپنی موت مر گیا. اس طرح سے غریبوں کے ساتھ ہمدردی کا جو معاملہ ہونا چاہیے یہ فطرت کے خلاف تھا، اس لیے غریبوں کے ساتھ ہمدردی نہ ہو سکی. کیوں؟ اس لیے کہ اگر سارے لوگوں کو برابر برابر آپ دے رہے ہیں تو ایک آدمی جو 1,00,000 روپیہ ڈیلی کماتا ہے اور ایک آدمی جو 50 روپے کماتے ہیں، دونوں کی آمدنی اگر آپ برابر کریں گے تو کیا 1,00,000 کمانے والا محنت کرے گا؟ اس طرح سے کساد باداری آئی اور لوگوں نے کام کرنا چھوڑ دیا، لہذا یہ نظام خود اپنی موت مر گیا. آج بھی اس نظام کے ماننے والے دنیا کے کونا کونا میں پائے جاتے ہیں جو لوگوں سے پیسے چھین کر کے غریبوں میں تقسیم کرنے کا دعویٰ کرتے ہیں، حالانکہ یہ نظام بھی صحیح نظام نہیں ہے. ایک دوسرا نظام جو آج سکہ رائج الوقت بنا ہوا ہے جس کو ہم سرمایہ دارانہ نظام کہتے ہیں، پونجی واد کا سسٹم کہتے ہیں. یہ سسٹم یہ کہتا ہے کہ جو کچھ بھی تم کما رہے ہو کمائی تمہاری ہے، جیسے چاہو اس پر تم صاحب بن کر بیٹھ جاؤ. چنانچہ آج ہم دیکھ رہے ہیں کہ مالدار مالدار تر ہوتا جا رہا اور غریب غریب تر ہوتا جا رہا. اسلام نے ان دونوں نظاموں کے بیچ کا ایک نظام دیا جس کو ہم زکوٰۃ کا نظام کہتے ہیں. یہ زکوٰۃ کا نظام غریبوں مسکینوں سماج کے وہ لوگ جو معاشی اعتبار سے پچھڑ گئے ہیں ان کے لیے بہترین حل ہے. یعنی اگر زکوٰۃ کے نظام کو پورے طور پر لاگو کیا جائے، صحیح طریقے سے آج کے ڈیٹ میں بھی لاگو کیا جائے، تو سماج سے غریبی پورے طور پر مٹ جائے گی. تاریخ کہتی ہے کہ جس وقت خلفہ کے زمانے میں زکوٰۃ کے نظام کو صحیح طریقے سے نافذ کیا گیا تھا، اس وقت غریبوں کا وجود نہیں تھا. آپ دیکھ لیجئے، عمر بن عبدالعزیز رحمۃ اللہ علیہ کے زمانے میں جب زکوٰۃ کے نظام کو صحیح طریقے سے لاگو کیا گیا تو اس وقت کھوجنے سے بھی غریب نہیں ملتا تھا. یہاں تک کہ ایک آدمی اپنے زکوٰۃ کے پیسے لے کر کے آتا بیت المال میں تو بیت المال کا ذمہ دار یہ کہتا کہ نہیں، ہمیں نہیں چاہیے، جائیے آپ جس کو بھی چاہے دے دیجئے، کیونکہ بیت المال میں رکھنے کے لیے جگہ نہیں تھی. کیونکہ عمر بن عبدالعزیز نے سارے لوگوں کو بے نیاز کر رکھا تھا. تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ زکوٰۃ بہترین علاج ہے غریبی کا. اسی طرح سے ہم دیکھتے ہیں کہ زکوٰۃ کا سسٹم جہاں پر لاگو ہوتا ہے وہاں پر چوری نہیں ہوتی، وہاں پر ڈکیتی نہیں ہوتی، وہاں پر سماج میں اشانتی نہیں ہوتی. آج سماج میں جو چوری پائی جاتی ہے، جو ڈکیتی ہوتی ہے، جو سماج عجیب طریقے سے اشانتی کا شکار ہے،
یہ اس بنیاد پر بھی ہے کہ غریب جینے کے لیے کچھ نہیں پاتا ہے، کیا کرے گا، وہ چوری کرے گا، ڈکیتی کرے گا، مالداروں کو لوٹے گا، اور یہی صورتحال آج پائی جا رہی ہے۔ اسلام کا ہر نظام انسان کی طبیعت سے لگتا ہوا ہے، اس میں ایک زکات بھی ہے۔ زکات کا یہ نظام آج اگر لاگو ہو جائے نا تو غریبی تو مٹے گی ہی، اس کے ساتھ ساتھ سماج امن و سکون کا گہوارہ بن جائے گا، سماج میں ڈکیتی نہیں ہوگی، سماج میں چوری نہیں ہوگی۔ گویا کہ زکات کا نظام انسان کی فطرت سے لگتا ہوا نظام ہے۔ جزاک اللہ خیر۔ گویا زکات کا سماج پر اور معاشرے پر بہت گہرا اثر ہوتا ہے۔ جی ہاں بالکل، جیسا کہ ہم نے عرض کیا کہ جب زکات کا سسٹم لاگو ہوتا ہے تو سماج کے جو غریب لوگ ہیں وہ غریب لوگ عجیب طریقے سے بے نیاز ہو جاتے ہیں، اور سماج میں جو کمزور طبقہ جی رہا تھا، جس کے اندر جلن ہو سکتی تھی، حسد ہو سکتا تھا، مالداروں کے تئیں جلن اور حسد بھی جاتا رہتا ہے، اور سماج امن و سکون کا گہوارہ بن جاتا ہے، غریب لوگ جینے کے لیے کچھ حاصل کر پاتے ہیں، اس طرح سے مالداروں اور غریبوں کے بیچ امن اور سکون پیدا ہو جاتا ہے۔ اور ایک اہم نقطہ یہ بھی ہے یہاں پر کہ پیسہ چند لوگوں کے ہاتھ میں جمع ہونے کی بجائے سارے لوگوں کے ہاتھوں میں گردش کرتا رہتا ہے، اور اللہ کا جو نظام ہے، سسٹم ہے، معاشی سسٹم، اس سلسلے میں اللہ کا قاعدہ یہی ہے کہ کئی لا تکون دولتا بین الاغنیاء منکم، کہ ایسا نہ ہو کہ مال جو ہے نا چند لوگوں کے بیچ ہی سمٹ کر رہ جائے۔ آج چونکہ مال چند مالداروں کے بیچ سمٹ کر رہ چکا ہے، جس کی وجہ سے لوگ بھوک سے مر رہے ہیں، فاقہ کشی ہے، بہت سارے ایسے ممالک ہیں جہاں پر ایک انسان جو ہے نا لقمہ تر، یعنی زندگی گزارنے کے لیے ایک روٹی تک کے لیے محتاج ہے۔ تو وجہ صرف یہ ہے کہ زکات کے سسٹم کو صحیح طریقے سے لاگو نہیں کیا گیا، بلکہ ہم کہتے ہیں کہ زکات کا سسٹم ہی نہیں پایا جا رہا ہے، جس کی وجہ سے یہ غریبی پائی جا رہی ہے۔